یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دنی من کی ٹھوکر سے صحرا اور دریا زمٹ کر پہاڑ ان کی حیبت چھڑائی شاہین کا تجسس وقاب کی نگاہ چیتے کی لپک چھپک رکھنے والے یہ جوان پاک فوج کے حوصلہ مند اور جری ثبوت تھے پرچے میں وطن کے پاسبان جرت و بہادری کے نشان اور سرزمین وطن کے نگہبان ہر پل مستعد ہر آن آمادہ و تیار قوم کے ان جری سپوتوں کا تعلق ایس ایس جی سے ہے اسپیشل سروس گروپ عرف عام میں کمانڈوز کہلانے والے پرعزم جوانوں کا اسپیشل سروس گروپ وہ نام جو عزت و افتخار کی علامت ہے وہ نام جس سے عزم و ہمت کی روشن داستانیں وابستہ ہیں وہ نام جس سے تعلق ہر پاسبان وطن کے ماتھے کا جھومر ہے اسپیشل سروس گروپ جس سے تعلق رکھنے والے حوصلہ مند کمانڈوز کے لیے زندگی کا ایک ایک لمحہ چیلنج ہے حرکت عمل آمادگی مستعدی اور بڑی سے بڑی مشکل پر غلبہ پانے کی امنگ وہی جوان ہے قبیلے کی آنکھ کا تارا شباب جس کا ہے بے داغ ضرب ہے کاری بے داغ جوانیوں والے ان فرزندان پاکستان کی ہر ضرب کاری ہے جو اہل وطن کے سینوں میں دل بن کر دھڑکتے ہیں